अस्सलाम वालेकुम। अब तक आपने पाकिस्तानी टेलीविज़न चैनल्स और सोशल मीडिया के ज़रिए ये ख़बर तो सुन और देख ही ली होगी कि दुबई में एक तकरीब हुई है जहाँ पर साबिक़ गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद, अमेरिका से आए वफाकी वज़ीर जो साबिक़ हैं बाबर गौरी, वो और फिर आमिर ख़ान ने उसमें एक साथ शिरकत की है। फिर ख़बर का दूसरा हिस्सा इससे ज़्यादा दिलचस्प है कि हाल ही में एमक्यू पाकिस्तान को ज्वाइन करने वाले हैदर अब्बास रिजवी ने भी दुबई में डेरे डाल लिए हैं। ये खबर इसलिए ज़्यादा दिलचस्प है क्योंकि चंद रोज़ पहले एमक्यूएम पाकिस्तान में शदीद नौयत के इख्तलाफात की खबरें सामने आई थी और उसकी वजूहात दो थीं, एक गवर्नरशिप का इशू और दूसरा खालिद मकबूल सिद्दीकी का खुद वजारत ले लेना। एक ऐसे वक्त में जब इख्तलाफात यहाँ पर हैं, खबरें आ रही हैं और दुबई में मुलाकातें, तकरीब में शिरकत, एक साथ हाथ पर हाथ रख के केक काटना और फिर हैदर अब्बास रिजवी जिन्होंने चंद माह पहले ही एमक्यूएम पाकिस्तान को ज्वाइन किया था, उनके हवाले से भी इस खबर को भी मिला के शेयर किया गया कि वो भी दुबई में हैं और उन्होंने डेरे वहाँ पर डाल लिए हैं। तो बहुत सारे जहनों में सवालात उभरे होंगे, उसमें से एक दो बड़े सवालात, क्या ये जो हाथ पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट का मुस्तफ़ा कमाल साहब या खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब पर है, ये उठने जा रहा है मौजूदा सिचुएशन इख्तलाफात की वजह से और ये हाथ अब डॉक्टर इशरतुल इबाद पर रखा जाएगा। फिर दूसरा सवाल ये है, ज़हन में उभरता है कि डॉक्टर इशरतुल इबाद को सपोर्ट इस्टेब्लिशमेंट की होगी या बानी एमकेएम अल्ताफ़ हुसैन की होगी, एलानिया या फिर खामोश। यकीनी तौर पर आज की इस ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के तनाजुर में आपके ज़हनों में बहुत सारे सवालात होंगे। तो मैं अलग से व्लॉग मैंने ये बना रहा हूँ और तमाम तर सवालों की जो गुत्थी है उसको आज के इस लाइव सेशन के जो व्लॉग के अंदर मैं आपके सामने रखूँगा और एक-एक करके आपका हर सवाल का जवाब जो है वो इस व्लॉग में मिल जाएगा। जिस तरीके से माज़ी में जो शहरी सिंध की सियासत के हवाले से मेरी सारी ख़बरें, पेशगोइयाँ या इन्फॉर्मेशन दुरुस्त साबित हुई हैं, तो मुझे उम्मीद है कि अगर ये आखिर तक आप वीडियो देखेंगे तो आप जो माज़ी के तनाज़ुर से लेकर अब हाल और जो फ्यूचर में जो कुछ होना है शहरी सिंध में, इसको समझने में आपको बहुत ज़्यादा माविन और मददगार साबित होगी ये आज की वीडियो। तो मेरा ख़्याल है सबसे पहले वो कंटेंट जान लेना ज़रूरी है, वो तकरीब जान लेना ज़रूरी है जो कि दुबई में हुई है। 3 से 4-5 लाइनें हैं वो पढ़ूँगा, फिर एक-एक करके जो सवालात हैं आपके ज़हनों में उस पर बात करेंगे। मुत्तहदा अरब अमारात में यौम पाकिस्तान की ये तकरीब है जिसमें कहा गया है कि दुबई में मुकीम साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद, अमेरिका से आए साबिक वफाकी वजीर पोर्ट एंड शिपिंग बाबर गौरी और पाकिस्तान से आए एमक्यूएम के एक और सीनियर रहनुमा आमिर खान ने तकरीब में खसूसी शिरकत की। यौम पाकिस्तान की सालगिरह का केक भी काटा गया और इन तीनों रहनुमाओं ने मिलकर काटा। तस्वीरें और वीडियो ज़ाहिर है कि मेरे आप कम्युनिटी पेज के ऊपर भी हैं और वीडियो भी मैं अपलोड कर चुका हूँ। इस मौका पर पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के कौमी तराने की धुनें बजाई गईं। बाद में रहनुमाओं ने मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और अगर आप हैदर अब्बास रिजवी तो इस तकरीब में नहीं थे, लेकिन आमिर खान, बाबर गौरी और इशरतुल इबाद साहब की बात की जाए तो इशरतुल इबाद साहब ने एक बात की जिसके हवाले से मैं आपको बहुत पहले ये नक्शा बता चुका हूँ, वो है पाकिस्तान की मईशत की डेवलपमेंट्स और सरमायाकारी की। अगर आपने वो वीडियो नहीं सुनी इशरतुल इबाद साहब की तो वो मैंने इस वीडियो से पहले अपलोड की हुई है। उसमें भी वो वही इन्फॉर्मेशंस को शेयर कर रहे हैं जो मैं बहुत तवील अरसे पहले पाकिस्तान के अंदर मुमकिना तौर पर आने वाली जो सरमायाकारी है उसके हवाले से। खैर ये तो थी तकरीब और फिर तीनों ने एक दूसरे के हाथ पे हाथ रख के ये केक काटा। अब बात करते हैं कि ये हो क्या रहा है। देखिए, सिंपल सी चीज़ है, मैं पहले भी आपसे ये कह चुका हूँ कि एमक्यूएम के अंदर अभी भी माइनस प्लस होने हैं। ये 22 अगस्त 2016 नहीं है कि जो आखिर हो गया। इसके बाद भी मज़ीद माइनस प्लस के अभी भी इम्कानात बहुत सारे मौजूद हैं। पहले ये बात कर लेते हैं कि डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब कि कितने फ़ीसद इम्कानात हैं कि वो कराची शहर की सियासत में दोबारा से, शहरी सिंध की सियासत में दोबारा से एंटर हो सकते हैं और उनको किसकी हमायत हासिल हो सकती है। पहली चीज़, ये बिल्कुल मेरी इंतहाई मुसद्दिक़ा जो सोर्सेज़ हैं, उनके मुताबिक डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब को कहीं से भी पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से क्लीयरेंस नहीं है कि वो पाकिस्तान की सियासत में वापस आ सकते हैं। राब्ते ज़रूर हैं, इस तरफ से भी और उस तरफ से भी,
اور کنورسیشن کی جا رہی ہے کہ کوئی راستہ نکل آئے، لیکن میری اطلاع کے مطابق کسی بھی طور پر اب تک اجازت نہیں ہے، پرمیشن نہیں ہے۔ ڈاکٹر عشرت العباد صاحب، بابر غوری صاحب اور ان کے کئی بہت سارے حامی ہیں جو ایک طویل عرصے سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ایک تیسرا راستہ نکالیں، یعنی کہ ایک طرف مائنس الطاف حسین جو ہو گیا سو ہو گیا، دوسری طرف جو موجودہ ایم کیو ایم کا سٹرکچر ہے یہ بھی نہ ہو، بلکہ یہ دبئی سے اور امریکہ کے جو دوست ہیں کراچی والے ہیں یہ آ کر ٹیک اوور کریں، اور پھر یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ باور کرائیں کہ جی یہ ایک نیا چہرہ ایکسیپٹیبل ہو سکتا ہے، اور ایک کہیں کہ ریپلیسمنٹ ہو سکتی ہے بانی ایم کیو ایم کی۔ ایک چیز تو یہ ہے۔ دوسری چیز یہ کہ ڈاکٹر عشرت العباد اور کچھ اور جو لیڈرشپ ہے ان کے بارے میں یہ خیال تاثر ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں ٹیلی فون کے ذریعے یا پیغامات کے ذریعے بانی ایم کیو ایم سے بھی کوئی رابطے کے اندر موجود ہے۔ حالانکہ ایم کیو ایم لندن اس کی تردید کرتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ ان سے کسی بھی طور پہ کوئی رابطے نہیں ہیں، اور مائنس الطاف حسین کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، لیکن ڈاکٹر عشرت العباد صاحب کا جو گروپ ہے ان کے بارے میں یہ رائے ہے کہ وہ خاموش حمایت وہاں سے حاصل کرنا چاہتا ہے کہ اگر ایک ایسا موقع آ جائے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ایم کیو ایم پاکستان کے اندر شدید اختلافات، اس پر بھی بات کرتے ہیں کہ یہ اختلافات کی نوعیت کیا ہے اور اس سے نکلے گا کیا، پھوٹے گا کیا، اور کون مائنس ہوگا اور پھر کون پلس ہوگا۔ خیر پہلے بات کرتے ہیں ڈاکٹر عشرت العباد صاحب کے اوپر۔ تو ان کے بارے میں یہ رائے ہے کہ جی وہ بانی ایم کیو ایم کی بھی کہیں نہ کہیں سے خاموش حمایت چاہتے ہیں، یا کسی طور کے اوپر ہے کہ آنے والے وقت کے اندر بانی ایم کیو ایم کو اس کی گارنٹی دی جائے کہ ان کو کوئی نہ کوئی سپیس دلوا دیا جائے گا۔ لیکن میری انفارمیشن اور میرے انتہائی مصدقہ جو ذرائع ہیں ان کے مطابق یہ سچویشن اور یہ حالات موجودہ ایم کیو ایم کو بھی پتہ ہے، اور جو ایم کیو ایم یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو اس وقت شہری سندھ کو رن کر رہی ہے پولیٹیکلی طور کے اوپر، ان کو بھی یہ ساری کی ساری انفارمیشنز ہے۔ اس لیے بابر غوری صاحب ہوں، ڈاکٹر عشرت العباد صاحب ہوں، یہ ایکٹیو ہونے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں، لیکن کسی بھی طور پر ان کے چانسز موجودہ حالات کے تناظر میں دکھائی نہیں دے رہے۔ تو یہ تقریب محض ایک دبئی میں آپ کہیں کہ وہ پاکستانی جو آپ ایک اہم ترین شخصیات، کاروباری حضرات، اس تصویر کو آپ دیکھیں تو اس میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جن کا تعلق پنجاب سے ہے، کے پی کے سے ہے۔ بنیادی طور پر یہ پاکستانی کمیونٹی ہے وہاں پر، جو پاکستانی وہاں موجود ہے، اور آپ کہیں کہ سفارت خانے کے رابطے میں یا سیاسی طور کے اوپر اس کو قد ہوتا ہے، یا تاجر کے طور پہ قد ہوتا ہے معاشی طور کے اوپر، ان سب کو اس طرح نوعیت کی تقریبات کے اندر بلایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک سمپل سی تقریب ہے، اس سے زیادہ کچھ اور نہیں ہے۔ دوسرا، حیدر عباس رضوی کی موجودگی کو اس سے جوڑا گیا ہے۔ حیدر عباس رضوی ایم کیو ایم پاکستان کا کل بھی حصہ تھے اور میری اطلاع کے مطابق آج بھی حصہ ہیں۔ ان کا قطعی طور پر دبئی جانے کا مطلب موجودہ ایم کیو ایم پاکستان کے اندر اختلافات کی وجوہات نہیں ہے، وہ ایم کیو ایم پاکستان سے پوچھ کے اور ساری چیزیں کر کے ہی دبئی میں گئے ہیں۔ ملاقاتیں ہونا کسی کاروبار کی یا نجی طور کے اوپر وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن یہ جو خبر چلائی گئی ہے یا چلوائی گئی ہے، اس خبر کو، پہلی خبر کو دوسری خبر کے ساتھ جوڑ کر جان بوجھ کے چلوایا گیا ہے تاکہ یہ تاثر دیا جائے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ تھالی کے اندر طوفان کریٹ کرنے والا، تو اس طرح کی چیز ہے۔ اس سے قطعی طور پر حیدر عباس رضوی کے جوائن کرنے کا معاملہ نہیں ہے، یا عامر خان کے گروپ کا جوائن کرنے کا قطعی طور پر معاملہ نہیں ہے۔ اب کر لیتے ہیں بات، اور یہ میرے انتہائی مصدقہ ذرائع ویسے ہی ہیں جیسے میری سابقہ خبروں کے حوالے سے ہیں، اور آپ کے علم میں ہے کہ میری ہر خبر درست 100% ثابت ہوئی ہے۔ اب یہ جو ایم کیو ایم پاکستان کے اندر جو انٹرنل جو چیز چل رہی ہے، میں اس کے بارے میں آپ کو یہ کہہ چکا ہوں کہ قیادت کی منتقلی ہونی ہے، اس کے لیے کوئی نہ کوئی جواز تو ہونا ہے، اور موجودہ سنیریو میں ایم کیو ایم پاکستان میں جو دیکھ رہا ہوں، میری جو انفارمیشنز ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کے حلقے جو کچھ موومنٹ کر رہے ہیں، وہ اس کی قیادت اور اس کا کنٹرول اب بھی اور مستقبل کے اندر بھی دو شخصیات کے گرد گھومے گا۔ ایک فرنٹ کے اوپر جو نظر آئیں گے وہ سید مصطفیٰ کمال ہوں گے، اور جو بیک گراؤنڈ کے اوپر تنظیم کو کنٹرول کریں گے ان کا نام انیس احمد قائم خانی ہوگا۔ یہ دو ہی لوگ ہوں گے۔ اس کے لیے اگر آپ مزید تھوڑا سا انتظار کریں تو میں نے آپ کو جون جولائی اگست کی باتیں کی ہیں، تو ممکن ہے سپٹمبر اکتوبر سے پہلے آپ کو کراچی بالکل ایک منفرد طور کے اوپر، تنظیمی طور کے اوپر بھی نظر آئے، اسٹرکچر وائز بھی نظر آئے، اور ممکن ہے کہ آپ کی یہ جو میئرشپ اور دیگر بلدیاتی اور بہت سارے ایسے سرپرائز آپ کو مل سکتے ہیں جس کے بارے میں آپ کے ابھی تک فی الحال
تصور کے اندر بھی نہ ہو، اور اس کے لیے میری اطلاع کے مطابق بہت سارا گراؤنڈ پہلے سے تیار کر کے رکھا گیا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ جو خبر آئی ہے، یہ چلوائی گئی ہے یا لیک کی گئی ہے یا جس طریقے سے بھی پروجیکٹ کی گئی ہے، اس کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ یہ محض تقریب ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی اس کی حیثیت نہیں ہے۔ تو ایک نئے ولاگ یا پھر لائیو سیشن میں رات کے 11:30 بجے کرتا ہوں، روز کی بنیاد پہ کرتا ہوں بلا ناغہ، تو اس کو جوائن کرنا مت بھولیے گا۔ خدا حافظ۔